खत्ते के तमाम फौजी अड्डे खत्म कर चुके, अब अमरीकी कंपनियों को भी खलीजी ममालिक में चलने नहीं देंगे। जो अफराद इन अमरीकी कंपनियों में काम करते हैं या तो वो छुट्टी पर चले जाएं या फिर अपने दफातर से 1 किलोमीटर के फासले पर रहे, क्योंकि ईरान आज यानी 1 अप्रैल शाम 8 बजे इन अमरीकी कंपनियों के दफातर और आउटलेट्स पर मिसाइल और ड्रोन हमले करने जा रहा है। ईरानी हुकूमत की जानिब से जो एलामिया जारी किया गया उसमें एप्पल और एचपी समेत दीगर अहम कंपनियों के नाम शामिल हैं और इंतहाई हैरानकुन मालूमात हैं कुछ, क्योंकि ये जो कंपनियां हैं इनके दफातर तो बड़े शॉपिंग मॉल्स में और हाई राइज बिल्डिंग्स में और बड़े प्लाजाज में मौजूद है। तो क्या उनको ईरान टारगेट करने जा रहा है? कुछ अहम तरीन इंफॉर्मेशन जो इस वक्त ईरानी हुकाम की जानिब से सामने आई है वो आपके सामने रखूंगा। उधर यूएई ने ईरानी पासपोर्ट रखने वाले अफराद के लिए मजीद मुश्किलात खड़ी कर दी हैं। आप जानते हैं कि यूएई में पहले तकरीबन 350 के करीब ऐसे अफराद को गिरफ्तार किया गया था जो कि मवाद सोशल मीडिया पर अपलोड कर रहे थे जो कि ईरान के साथ कनेक्टेड था, या वो अफराद जिनका ईरान के साथ कुछ राबता था उनको गिरफ्तार किया गया, सख्त सजाएं दी गई और जो है उनको भारी जुर्माने आयद किए गए और फिर कुछ अफराद को डिपोर्ट भी किया गया। लेकिन इस मर्तबा ईरान पहले से ज्यादा चूंकि हमले अपने कर चुका है तो यूएई ने पहले से ज्यादा सख्त इकदाम उठाने का फैसला किया है। दूसरी जानिब अमेरिका और इसराइल के दुश्मन की जानिब से इस्फहान पर बड़े हमले किए गए हैं और ईरानी सूबे किरमानशाह में भी टारगेट किया गया है अहम तनसीबात को। और आने वाले चंद घंटों में डोनाल्ड ट्रंप की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस मुतवक्को है जिसमें उम्मीद की जा रही है कि कुछ बड़ा होने वाला है और अमेरिका की जानिब से कुछ बड़ा ऐलान इस मर्तबा किया जाएगा, क्योंकि इस वक्त आप ये देख लीजिए कि परेशानी का सामना तो अमेरिका को करना पड़ रहा है। इस सारी सूरत हाल में फेस सेविंग नहीं मिल रही और सुबकी का सामना करना पड़ रहा है। ये आप जानते हैं कि ईरान की जानिब से आज अक़वाम मुत्तहिदा में अपने मुस्तकिल मंदूब के जरिए एक दरख्वास्त जमा करवाई गई है जिसमें यह कहा गया है कि अमारात, कतर, कुवैत और सऊदिया की फिजाई हुदूद ईरान पर हमले करने के लिए इस्तेमाल हो रही है। यहां पर मौजूद एयर बेसेस जो कि फाल नहीं है लेकिन फिर भी अमेरिकी फौजी यहां से ऑपरेट कर रहे हैं, रोका जाए। अगर अक़वाम मुत्तहिदा रोकने में नाकाम रहता है तो फिर ईरान को इन ममालिक पर अपने हमले तेज करना पड़ेंगे। और आप जानते हैं कि ईरान की जानिब से एक जारी किया गया है एदादो शुमार का एक फहरिस्त जारी की गई है, एक डॉक्यूमेंट जारी किया गया है जिसमें दावा है कि 500 अमरीकी अब तक हलाक हो चुके हैं ईरानी मिसाइल हमलों में और 21 यूक्रेनी जो है वो भी हलाक हो चुके हैं इन हमलों में। और साथ ही साथ लेटेस्ट अपडेट्स के मुताबिक बरतानवी ऑयल टैंकर्स को भी टारगेट कर दिया गया है ईरान की जानिब से, यह दावा किया जा रहा है। इंतहाई अहम मालूमात आपके सामने रखने जा रहा हूं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम रुखशान मीर है। अगर आप यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। सबसे इंपॉर्टेंट वीडियो को लाइक और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय से जरूर आगाह करें और बताएंगे सारी सूरत हाल पर आपकी क्या राय है, आप इस हवाले से क्या राय रखते हैं। सबसे पहले एक जो पाकिस्तान से जुड़ी खबर है वो आपके सामने रख दूं। अफगान तालिबान का डेलीगेशन और एक पाकिस्तानी डेलीगेशन जो है वो इस्लामाबाद और काबुल से चाइना के लिए रवाना हो चुका है जो कि सीज फायर से मुतल्लिक बातचीत करेगा। इस वक्त दोनों फॉरेन जो अफेयर्स हैं उनकी मिनिस्ट्रीज जो हैं वो इस हवाले से जो है वो बातचीत करेंगी इस सारे मामले पर और कोई इस हवाले से नतीजा निकल सकता है, क्योंकि ये बड़ी एक ऑफिशियल सी न्यूज है, एक ऑफिशियल एक स्टेटमेंट है। लिहाजा अब मुज़ाकरात के हवाले से जब जैसे ही कोई कंफर्मेशन आएगी तो आपके सामने रखूंगा। लेकिन दूसरी जानिब जो बैनुल अक़वामी मंजरनामा है उसमें कुछ बड़ी तब्दीलियां रूनुमा हुई हैं। ईरानी पार्लियामेंट की कौमी सलामती कमेटी के सरबराह इब्राहिम अजीजी ने डोनाल्ड ट्रंप के नाम एक पैगाम भेज दिया है और इस पैगाम में उन्होंने कहा है कि आबना हरमुज़ यकीनन दोबारा खुलेगी, खुली रहेगी, लेकिन आपके लिए नहीं खुलेगी, उन लोगों के लिए खुली रहेगी जो ईरान के नए कवानीन की तामील करेंगे। ये एक इंतहाई इंपॉर्टेंट डिसीजन है जो ईरान की जानिब से लिया गया है, यानी फैसला हो गया है। आबना हरमुज़ बाकी ममालिक इस्तेमाल कर सकते हैं लेकिन पाबंदियां सिर्फ और सिर्फ
امریکہ پر رہیں گی اور آج جنگ کے 32ویں روز بھی ایران اپنے اس موقف پر جو ہے وہ قائم ہے۔ برٹش آئل کمپنی کو ٹارگٹ کیا گیا ہے عراق میں، اور یہ سب سے بڑی یہاں پر آئل کمپنی تھی کیسٹرول، جس کو ٹارگٹ کیا گیا ہے، اور یہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ تباہی کے مناظر، دھواں اٹھ رہا ہے اور بڑے پیمانے پر جو ہے وہ نقصان پہنچایا گیا ہے۔ برطانوی جہاز جو ہے وہ استعمال ہوئے ہیں ایران کے خلاف، اور برطانوی جہاز، برطانوی طیارے بڑے پیمانے پر جو ہے اس وار میں استعمال ہوتے ہوئے دیکھے گئے، گو کہ جرمنی، فرانس اور دیگر اسپین اور دیگر ممالک کی طرف سے انکار کیا گیا۔ اور کل تو جو برٹش پرائم منسٹر ہے انہوں نے بھی نفی کی اس ساری صورتحال میں کہ برطانیہ امریکہ کا اتحادی نہیں رہے گا، لیکن کہیں نہ کہیں آپ جانتے ہیں کہ فیس سیونگ کرنی پڑتی ہے، اور تمام تر چیزیں جو ہیں وہ اسی طرح سے لے کر چلتی ہے، جیسے کہ پاکستان ہولڈ کر رہا تھا پیس ٹاکس کو، اور جو وزیر خارجہ ہے وہ چائنا بھی گئے، اس حوالے سے اہم ان کی ملاقات ہوئی، اور اس ملاقات کی اندرونی کہانی یہ بتاتی ہے، اور جو امریکی نشریاتی ادارے کو ایک اہم پاکستانی آفیشل نے بتایا ہے کہ چائنا کے ساتھ بات یہ طے ہوئی کہ جو بیجنگ ہے وہ بطور گارنٹر کام کرے اس سارے کانفلکٹ میں، اور دو پاکستانی سورسز نے یہ بھی کنفرم کیا ہے کہ ٹرکی، سعودی عربیہ، مصر اور پاکستان کی جو ملاقات ہوئی، جو مذاکرات کی میز سجی، جس میں ایک ڈسکشن ہوئی، یعنی دونوں فریق تو ڈائریکٹلی بیٹھے نہیں تھے اس میں، نہ ایران اور نہ ایران کے دشمن، لیکن باقی جو چاروں ممالک کے وزرائے خارجہ اور سفیر موجود تھے وہ یقینی طور پر اس پر ڈسکس کر رہے تھے کہ کسی طرح سے معاملات کو سیٹلمنٹ کی طرف لے کر جانا ہے۔ چائنا جو ہے وہ اس میں اہم کردار ادا کرے گا، اور چائنا بطور گارنٹر اس میں اپنا کردار جو ہے وہ ادا کر سکتا ہے، اور چائنا کی جانب سے بھی ظاہر ہے کہ ان سارے معاملات کو لے کر ایک اپنی اس کی رائے ہے، وہ ایک ایمرجنگ پاور ہے، ایک بڑی اکانومی ہے، اور چائنا بھی اپنی شرائط پر کام کرتا ہے، اور چائنا جو ہے وہ اپنے اس میں سیٹ پیٹرنز کے حساب سے کام کرتا ہے۔ اب جانتے ہیں کہ چائنا میں ابھی ٹک ٹاک بھی استعمال پر پابندی ہے، چائنا میں بڑی ایسی انٹرنیشنل اپلیکیشنز ہیں جو امریکہ کی ہیں، اور چائنا میں وہ جو ہے وہ استعمال نہیں ہو سکتی۔ چائنیز کا ایک اپنا طریقہ کار ہے، اپنا لا ہے، اور اسی کے مطابق چینی جو ہے وہ چلتے ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ اس وقت شدید ہزیمت اٹھا رہے ہیں، کہہ رہے ہیں کہ پوری دنیا میں ہماری عزت ہو رہی ہے، اسپین نے امریکہ کے فوجی اڈوں کو بند کر دیا ہے، اور امریکی فوجی طیاروں کو اپنی فضائی حدود استعمال کرنے کی اجازت نہیں دی۔ یہ ڈونلڈ ٹرمپ کے جو ہے وہ کلیمز کے کس طرح سے برعکس ہے۔ اسی طرح سے اٹلی نے امریکی فوجی طیاروں کے لیے اپنی حدود بند کی ہے، فرانس نے بند کر دی ہے، سوئٹزرلینڈ نے، پولینڈ نے، اور پولینڈ نے تو امریکہ کے جو فوجی طیارے ہیں ان کے لیے اپنی فضائی حدود بند کرنے کے ساتھ ساتھ جو پیٹریوٹ میزائل ہے اسے بیٹری دینے سے انکار کر دیا، اور جرمنی اب امریکہ کے اڈوں کو بند کرنے اور 50,000 امریکی فوجیوں کو واپس بھیجنے پر بھی غور کر رہا ہے۔ تو اس وقت امریکہ کے لیے بڑی مشکل صورتحال ہے۔ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ کن کمپنیوں کا نام لیا گیا ہے جن پر ایران اب حملے کرنے جا رہا ہے۔ ایران کی جانب سے، ایرانی حکام کی جانب سے کہا گیا ہے کہ ایپل، سسکو، ایچ پی، انٹل، جے پی مورگن، ٹیسلا، بوئنگ، ایمیزون، مائکروسافٹ اور کئی دیگر ایسی اہم کمپنیز ہیں جن کے دفاتر اور جن کے ویئر ہاؤسز، جن کے آؤٹ لیٹس جو ہے وہ ان کو ٹارگٹ آج شام یعنی 1 اپریل شام 8 بجے ٹارگٹ ایران کرے گا، اور ان کے ملازمین کے نام ایک اعلامیہ ایران کی جانب سے جاری کیا گیا ہے کہ کسی طور بھی یہ تصور نہ کریں اور کسی طور بھی یہ نہ سوچیں کہ ان کمپنیوں کو جو ہے وہ محفوظ کوئی ایگزٹ دیا جائے گا۔ ان کمپنیوں کو لازمی طور پر ایران جو ہے وہ ٹارگٹ کرے گا، اور ملازمین اس وقت اگر بچ سکتے ہیں تو وہ بچے اور کسی اور مقام پر منتقل ہو جائیں۔ میں ایک لیٹسٹ آپ کو اس خطے کے حوالے سے بڑی اہم ترین خبر ہے وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں۔ ایک طرف تو ایران میں جو را ہے یعنی بھارت کی خفیہ ایجنسی اور جو دشمن ملک کی خفیہ ایجنسی موساد ہے، اس کے درجنوں جاسوس انٹیلیجنس اہلکار آبنہ ہرمز خرگ آئس لینڈ کے قریب گرفتار کیے ہیں، اور یہ جو گروپس ہیں یہ باقاعدہ طور پر نیٹ ورک شیئرنگ کر رہے تھے، یہ یہاں پر انٹیلیجنس شیئرنگ کر رہے تھے، اور یہ جاسوس جو ہیں انفارمیشن لے کر
بطور ایرانی بن کے انفارمیشن گیدر کر رہے تھے، انفارمیشن کولیکٹ کر رہے تھے، اور بعد میں ان کو حملوں کے لیے استعمال کر رہے تھے. اور بنیادی مقصد یہ تھا یہاں پر کہ جو زمینی فوج امریکہ بھیجنے جا رہا ہے اس کے لیے کوئی راہ ہموار کی جائے اور امریکی فوج کے لیے کوئی راستہ جو ہے وہ بنایا جائے. مزید کچھ اہم خبریں اور ڈیولپمنٹ سے آپ کے ساتھ اگلی ویڈیو میں ضرور شیئر کروں گا. رخشان میر کو دیں اجازت، دوبارہ حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.